جنت میں مردوں کو تو حوریں ملیں گی مگر عورتوں کو کیا ملے گا؟ اس کا جواب اس قدر مکمل اور خوبصورت ہے کہ پھر کسی سوال کی ضرورت نہیں رہتی۔ مردوں کو جہاں حوریں ملیں گی وہیں عورتوں کے لیے بھی انعامات کا ذکر ہے۔ جنت میں داخل ہونے والی خواتین کو اللہ تعالیٰ نئے سرے سے پیدا فرمائیں گے اور وہ کنواری حالت میں جنت میں داخل ہوں گی۔ جنتی خواتین اپنے شوہروں کی ہم عمر ہوں گی۔ اس کے علاوہ جنتی خواتین اپنے شوہروں سے ٹوٹ کر پیار کرنے والی ہوں گی۔ قرآن مجید میں ان تمام باتوں کو سورۃ واقعہ میں بیان کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ واقعہ میں بیان کیا کہ اہل جنت کی بیویوں کو ہم نئے سرے سے پیدا کریں گے، لیکن یہ سب کچھ دہنے ہاتھ والوں کے لیے ہوگا۔ اہل ایمان میں مردوں کے ساتھ کوئی خاص معاملہ نہ ہوگا، بلکہ ہر نفس کو اس کے ایمان کی بدولت نعمتیں عطا کی جائیں گی اور ان میں مرد و عورت کی کوئی تخصیص نہیں ہوگی، اور جنت کی خوشیوں کی تکمیل خواتین کی رفاقت میں ہوگی۔ قرآن مجید میں فرمان الہی ہے کہ داخل ہو جاؤ جنت میں، تم اور تمہاری بیویاں، تمہیں خوش کر دیا جائے گا۔ جنت میں داخل ہونے والی خواتین اپنی مرضی اور پسند کے مطابق اپنے دنیاوی شوہروں کی بیویاں بنیں گی، لیکن اس شرط پر کہ وہ شوہر بھی جنتی ہو، ورنہ اللہ تعالیٰ انہیں کسی دوسرے جنتی سے بیان دیں گے۔ جن خواتین کے دنیا میں فوت ہونے کی صورت میں دو یا تین یا اس سے زائد شوہر رہے ہوں گے، ان خواتین کو اپنی مرضی اور پسند کے مطابق کسی ایک کے ساتھ بیوی بن کر رہنے کا اختیار دیا جائے گا، جسے وہ خود پسند کریں گی اور اس کے ساتھ جنت میں ہمیشہ رہے گی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں، میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم میں سے بعض عورتیں دنیا میں دو، تین یا پھر چار شوہروں سے یکے بعد دیگرے نکاح کرتی ہیں اور مرنے کے بعد جنت میں داخل ہو جاتی ہیں اور وہ سارے مرد بھی جنت میں چلے جاتے ہیں، تو ان میں سے کون اس کا شوہر ہوگا جو جنت میں اس کے ساتھ رہے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ام سلمہ، وہ عورت ان مردوں میں کسی ایک کا انتخاب کرے گی اور وہ اچھے اخلاق والے مرد کو پسند کرے گی، اللہ تعالیٰ سے گزارش کرے گی، اے میرے رب، یہ مرد دنیا میں سب سے زیادہ اخلاق سے میرے ساتھ پیش آیا، لہٰذا اسے میرے ساتھ بیاہ دے۔ ویوز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ مزید ہمارا چینل دا اردو انفو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں دا اردو انفو یوٹیوب چینل کو انفو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔